Ya Rasulullah, انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا انني في بحر هم من فورق فورق خذ يدي ساهلنا اسفالنا يا اله العالمين يا سلطان المشايخ سر زربخش محبوب الهی کا جو نورانی جشن یہاں منعقد کیا گیا ہے اسلامک فورم آف کینیڈا کے اندر ان تمام علماء نے محبوب الہی کی طرف سے خانقاہ نظامیہ چشتی نظامیہ قانیہ کی طرف سے یا الہ العالمین اس جشن کو قبول فرما لے یا الہ العالمین جن جن لوگوں نے جن جن حضرات نے اس جشن کو منانے کی جستجو کی ہے کوشش کی ہے لگن سے چاہت سے محبت سے اس کو منایا ہے منعقد کیا ہے یا الہ العالمین ان کو دین اور دنیا کی دولت سے مستفیض فرما دے ان کے دامن کو گوہر مقصود سے بھر دے محبوب الہی کی بارگاہ سے ان سب پہ اپنا فیض و کرم نازل فرما دے یا الہ العالمین ان سب کو دونوں جہان کی نعمت سے مالا مال کر دے یا الہ العالمین مخصوص طریقے سے جناب احمد عبدالرشید حقانی صاحب سید نحال احمد صاحب سید حامد پاشا حبیبی صاحب جناب ندیم صاحب جناب ندیم اسداللہ صاحب آصف رسول صاحب اور آصف الفیر نظامی صاحب جاوید محمدی صاحب یا الہ العالمین اس جشن کے اندر جن جن لوگوں نے تعاون کیا ہے جن لوگوں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے یا الہ العالمین کو دونوں جہان کی نعمتوں سے برکتوں سے رحمتوں سے فیضیاب کر دے یا الہ العالمین جن لوگوں نے اس میں شرکت کی ہے محبوب الہی کی بارگاہ سے ان سب کو سرفراز فرما دے محبوب الہی کی بارگاہ کی زیارت نصیب فرما غریب نواز کی بارگاہ کی زیارت نصیب فرما یا الہ العالمین یہ سب لوگ یہاں سے اپنے دامن کو جھولیوں کو بھر کے جائیں یا الہ العالمین جناب سلمان شیخ صاحب اور جناب خواجہ قمر صاحب ان لوگوں نے بھی اپنے طرف سے جو کچھ بھی جستجو کی ہے یا الہ العالمین اس کو بھی قبول فرما لے منظور فرما لے یا الہ العالمین یہ وحید سکدر صاحب امریکہ سے اس جشن میں شرکت کے لیے حاضر ہیں ان کے بھی دامن کو گوہر مقصود سے بھر دے یا الہ العالمین جتنے بھی ہیں مشائخین عظام ہیں جتنے بھی عاشقان محبوب الہی ہیں جتنے لوگ بھی یہاں حاضرین ہیں اور صابر گایا صاحب نے بھی یہ جو براہ راست یہاں سے شوٹنگ کری ہے جناب سید نحال احمد صاحب کی جستجو سے اس کوشش کو بھی اس کو قبول فرما لے یا الہ العالمین وہ عارفہ صاحبہ نے بھی اس کے اندر اس جشن کے اندر لوگوں کو دعوت دینے کی جستجو کی ہے جناب بشیر خان صاحب نے بھی کوشش کی ہے ان سب کی یا الہ العالمین جستجو کوششوں کو قبول فرما لے ان سب کو دین اور دنیا میں اس کا اجر عظیم عطا فرما دے یا الہ العالمین جتنے بھی حاضر ہیں یہاں سے دونوں جہان کی نعمتوں سے بھر کے جائیں محبوب الہی کے فیوز و برکات سے سرفراز ہو کے جائیں یا الہ العالمین اپنی شان کریمی کے طفیل میں یا الہ العالمین اپنی شان کریمی کے طفیل میں ان کے دامن کو بھر دے ان سب کو خوشیاں برکتیں کامیابیاں بلند اقبال بلند مراتب عطا فرما دے شادمانی کامریان کامرانیوں کے ساتھ یہ سب لوگ شاد آباد سلامت رہیں کرم کر دی الہی زندہ باشی اور جن لوگوں نے مجھ سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا الہ العالمین اگر مجھے ان کے نام یاد نہیں آ رہے ابھی ان سب کی بھی دعاؤں کو قبول کر لے منظور کر لے مقبول کر لے الہی وقت خوش راحت دل آپ دیدہ عطا فرما یا دائم العز والبقائے یا ذو الجلال والجود والعطائے یا اللہ یا رحمان یا رحیم بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی السلام علیکم جی میرا نام حامد پاشا حبیبی صدیقی ہے میں نظامی سلسلے تعلق رکھتا ہوں حضرت قبلہ نے آپ کے سامنے یہ رومال مجھے اڑایا ہے یہ دوشالہ مجھے اڑایا ہے